کیا علی مدد؟ الوائز ابو علی وائز نمبر 108 جماعت خانه آف ونکوور. اللهم صل على محمد المصطفى وآل محمد المصطفى إلى قيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله يك خصما سبتا دنيا يسكي ساري أبي چلنا خداوند بھنیے اور سب مٹیا تیری بادی الہی قرآن پاک کا یہ جو 112 سورہ ہے، 114 سورے ہی ٹوٹل، ہمارے دعا شریف کے اندر جو آخری پاس میں ہم سورہ توحید یا سورہ اخلاص یا سورہ قل ہو اللہ احد، اس طرح اس سورے کے 4-5 نام ہیں، یہ سورہ ہم ہر روز کم از کم 3 دفعہ پڑھتے ہیں. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی شخص یہ سورہ توحید اگر 3 دفعہ پڑھے تو اس نے سارا قرآن پڑھا، جتنا ثواب ملے اتنا ثواب اس کو ملے گا. سورہ اخلاص 3 دفعہ پڑھنے سے سارا قرآن پڑھا اتنا اس کو ثواب ملتا ہے. اور پھر فرمایا کہ سورہ جو فاتحہ ہے، یعنی پہلی سورہ جو ہم اپنی دعا کے پہلے پاس میں پڑھتے ہیں، اگر وہ 1 دفعہ پڑھے تو سارے قرآن پڑھنے کا اس کا ثواب ملتا ہے. ہم اسماعیلی الحمدللہ جب 1 دعا پڑھتے ہیں تو ہم کو پہلے سورت تک 1 قرآن پڑھنے جتنا ثواب ملتا ہے اور 1 فرض ملتا ہے سورہ اخلاص پڑھنے سے. لیکن جب ہم 3 دعائیں پڑھتے ہیں تو 3 دعاؤں کے اندر ہم کو 4 دفعہ ہم نے قرآن شریف کی تلاوت کی، اس کا جو ثواب ہے اتنا ثواب ہم کو ملتا ہے اس اسماعیلی بچے کو کہ جو ہر روز 3 دعائیں پڑھتا ہے. ہمارے بہت سے مسلمان بھائی اہل سنت خصوصی طور پہ وہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں پہلی رکعت کے اندر، مگر بعد کے اندر وہ قل ہو اللہ کی احد کی سورت کبھی کبھی پڑھتے ہیں. عموماً وہ کسی سورت کا چھوٹا سا پارٹ یا 1 رکوع پڑھ لیتے ہیں. لیکن ہم کو ہمارے پیروں نے، ہمارے اماموں نے یہ 2 سورت کے اوپر بہت زور دیا ہے، اور یہ دونوں سورتیں ہماری نماز کے اندر جو عید کے دن پڑھتے ہیں ان کے اندر بھی ہیں. اور اگر آپ کو یاد ہوئے تو عید کی نماز کے اندر ہم سورہ اخلاص 3 دفعہ پڑھتے ہیں ریپیٹ کر کے. دعائے قنوت ہم پہلی رکعت میں 5 دفعہ پڑھتے ہیں،
دوسری رکعت میں چار دفعہ یعنی نو دفعہ پڑھتے ہیں، مگر سورہ توحید جو ہے یہ ہم تین دفعہ پڑھتے ہیں. اب وہ چیز تین میں سے نکل کے ایک ہو گئی، جیسا کہ ہماری بہت سی چیزوں کے اندر ہم خود ہی پھیر پھار کر لیتے ہیں. جب ہم سے کوئی چیز نہیں ہوتی یا ذرا بھی مشکل لگتی ہے تو ہم اپنے ایمان کے پاس جا کر کہ خدا یہ ہم سے نہیں ہوتا، وہ کہتا اچھا نہ صحیح ایسا کرو تم کو جو سب ٹھیک رہے. لیکن حقیقت مولا کا جو فرمان ہوتا ہے وہ اپنی مرضی سے جب کچھ فرمان کرتا ہے تو اس فرمان کے اندر نور ہوتا ہے، لیکن ہم پھر امام کے پاس جا کے کچھ چینجز کر لیتے ہیں. ایک مثال دینے کے لیے، سمجھانے کے لیے بولتا ہوں، امام سلطان احمد شاہ نے افریقہ کے اندر اور ہندوستان کے اندر بھائیوں کی ایک مجلس بنائی تھی. اس مجلس کو ادھر بامبے کے اندر والتیشور یا کنجے بھینوں کہتے تھے، افریقہ کے اندر بھینوں کی مجلس ہو گیا. اس کے لیے خاص فرمان افریقہ میں یہ ہوا کہ تم تین تین مہینے سے یہ مجلس بناؤ. ہندوستان میں مہینے مہینے سے بنتی تھی، اور پھر امام نے جب یہ فرمان کیا کہ تم تین مہینے سے یہ مجلس بناؤ تو حکم کیا کہ مارچ کی 16 تاریخ، جون کی 16 تاریخ، ستمبر کی 16 تاریخ، دسمبر کی 16 تاریخ یہ تم مجلس بنایا کرو. اس میں 16 تاریخ دی. برسوں تک یہ چیز چلتی رہی، لیکن آج سے کچھ 20 برس ہوئے کہ ایسی مکھیانی تمنیاں آ گئی کہ جو کام بھی کرتی تھی، کیونکہ 16 مارچ کا 16 تاریخ لازم نہیں کہ سر دیکھو آگے تاریخ سے تو پھر بھی لیتی ہوں، تو بس نہیں ہو سکا. مولا کو عریضے سے بھیجے کہ ہم کو یہ موافق نہیں آتا. اچھا نہ صرف تم کو جیسا موافق آ ویسا کر لو. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ امام جب خود اپنی مرضی سے کوئی فرمان کرتا ہے نا، اس فرمان کے اندر نور ہوتا ہے. علی شاہ باپ نے ایک فرمان کیا تھا کہ دعا کے اندر بڑے سجدے کے بعد 100 برس کا فرمان ہے، پیر کے جامع میں یہ فرمان کیا تھا کہ دعا کے بعد یعنی سجدے کے بعد دعا کے اندر تو پرانی دعا ہم پڑھتے تھے، 14 دانے یالی کے نکالا کرو، 14 دانے سلوات کے نکالا کرو، تو ہم پڑھا کرتے تھے. تو کسی دفعہ کسی آدمی نے بھگت نے پوچھا مولا کو کہ خداون یہ 14 دانے یہ کیوں 14 ہی ہیں؟ ماں باپ فرمایا یہ ہمارا حکم ہے. پھر ماں باپ کہتے ہیں کہ اگر 14 قدم چلو یا 14 فٹ پہ جاؤ اور وہاں خزانہ دفن ہے، تم کو میں کہوں کہ تم 14 فٹ کے اوپر زمین کھودو تو تم اگر 13-12 پہ کھودو گے تو تمہیں خزانہ نہیں ملے گا، اگر 15-16 کرو گے تو بھی تمہیں خزانہ نہیں ملے گا، 14 پہ کھولو گے تو ہی خزانہ ملے گا. ہم مسلمان ہیں، بلا شک مسلمان ہیں، لیکن پلس کے ساتھ، پلس ہم اسماعیلی ہیں، ہم اسماعیلی مسلمان ہیں. ہمارے کروڑوں بھائی ہیں، کروڑوں اب تو 1 بلین ہو گئے. 1 بلین کے اندر ہمارا حال کیا ہے کہ ہم 1 بلین میں یعنی 100 کروڑ کے اندر دنداروں 2-2.5 کروڑ ہیں. نہیں، ہماری جو بستی ہے اسلام کے اندر حاضری 2 اور 2.5% ہے. ہم بہت تھوڑے ہیں، مگر ہم تھوڑے ہی رہیں گے اور ہماری بستی بڑھے گی نہیں. بلکہ میں تو آج 5 برسوں سے جماعت میں کہتا آتا ہوں کہ اسماعیلی بستی گھٹتی جائے گی، ہماری بستی نہیں بڑھے گی اور بھی گھٹے گی. مولانا سلطان محمد شاہ نے 34 میں کہا تھا کہ 20 ملین اسماعیلیز ہیں، تو 20 ملین سے اب تو پیپروں وغیرہ کے اندر آتے ہیں تو 16 ملین ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ یہ 10-12 ملین رہ جائیں، ہماری بستی گھٹے گی. بھائی تو کون ہے بولنے والا؟ میں اپنے آپ کو کہتا ہوں، میں نہیں بولتا دیندارو، میں نے تو پیروں سے جو کچھ سیکھا ہے میں تو ہمیشہ اپنے جنانوں کے اوپر آدھار رکھ کے اماموں کے فرمانوں اور رسول اکرم کی حدیثوں کا
اور قرآن شریف کا، یہ چار چیزوں کا نچوڑ نکال کے میں واعظوں میں بولا کرتا ہوں، ہو سکتا ہے میں کبھی ریفرنس نہیں بھی دیتا، مگر اصل ایسن میری واعظوں کا یہی ہوتا ہے۔ ہم کو سینکڑوں سال پہلے یہ اشارے کیے گئے کہ تھر تھر مومن بھائی کوئی کوئی ریسے، مومن گھٹتے جائیں گے، اس لیے گھٹتے جائیں گے کہ زمانہ ایسا آئے گا کہ انسان ٹیمپٹڈ ہو جائے گا، زمانے کے اندر موج شوق بڑھ جائے گی، ٹیمپٹیشن زیادہ ہو جائے گی۔ اور اسماعیلی مذہب مشکل مذہب ہے، اسماعیلی مذہب کمپیئر کرو جنرل اسلام کے ساتھ تو ہمارا جو طریقہ ہے اس کا ہارڈ، اس کے اندر آپ خود ہی دیکھ لو کہ اسلام نے تو عام مسلمان بھائی کر دیا ہے، نماز پڑھ لی، مسجد میں گئے نہ گئے، گھر میں پڑھ لی، کہیں بھی رستے پہ پڑھ لی، وہ نماز پڑھ لی، بس وہ سمجھ کے ہم مسلمان ہو گئے۔ حضرت امام نے سلمان میں اشارہ بھی کیا کہ مسلمان سمجھ گئے نماز پڑھ لی، چلو اسلام پورا ہو گیا۔ ہمارا طریقہ یہ نہیں ہے، ہمارا طریقہ تو یہ ہے کہ پہلے دودھ دوہو گائے کا، پھر اس کو گرم کر کے میروان ڈال کے سلسلے ڈال کے دہی بناؤ، اور دہی کو پھر اس کو اچھی طرح سے پلو کے چون کر کے اس میں سے مکھن نکالو، کون اس میں تھک پڑ کرے، مشکل چیز ہے نا۔ ہمارا مذہب حقیقت میں مشکل ہے، اس مذہب کے اندر آپ کدھر بھی ہو شام کو جماعت خانے میں آنا ہی چاہیے، پھر آپ نہیں آؤ وہ آپ کی خوشی، میں تو پرنسپل کی بات کرتا ہوں، آنا ہی چاہیے جماعت خانے، ہر صورت آنا چاہیے۔ اور کبھی ایسا کام ہے کہ نہیں پہنچ سکتے تو اس کو کہو مولا مجھے روز جماعت خانے جانے کی توفیق دے، مجھے ایسا کام دے یا مولا میں تیرے گھر پہ پہنچ کے تجھے سلام کروں، میں نے شام کو جماعت خانے آنا ہی چاہیے، صبح جماعت خانے جانا ہی چاہیے، ہم کو تین وقت کی دعا پڑھنی ہی چاہیے، اپنی کمانی میں سے ہم کو آٹھویں پتی دسواں دینا ہی چاہیے، یہ مشکل چیز ہے۔ اور پھر ہم نے اس میں ایک اور بھی مشکل ڈال لی، اور وہ ہے بیت الخیال، چلو بالا کے پاس جا کے بول لے کہ آئے اور خوش ہو گئے، ہر روز چار بجے اٹھنا مشکل ہے، ستارہ آتا ہے تو لوگ آتے ہیں، سات دن تک تین بجے اٹھتے ہیں، ساڑھے تین بجے جماعت کرنے آ جاتے ہیں، جو ہی سات دن پورے ہوئے ہاتھ میں بھی جماعت کرنے کے اندر جب تک بھی لوگ نہیں ہوتے، تین سو پینسٹھ دن چار بجے اٹھ کے عبادت کرنی بھلے گھر پہ کرو، یہ تو سب سے مشکل ہے۔ ایک تو دسواں مشکل ہے دن، دوسری بیت الخیال کی عبادت مشکل ہے، یہ دو ایسی مشکلیں ہیں کہ ان کے ساتھ ایک اور مشکل بھی ہے، اور وہ بیسک مشکل ہے، اور وہ ہے فرمان برداری۔ ہم اسماعیلی مذہب کے اندر حضرت امام کو اللہ کا نور سمجھتے ہیں، جس اللہ نے زمین و آسمان بنایا، جس میں دو ہزار نہیں، رسول اکرم کی میں بات کروں تو نبی کریم فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے 18,000 عالم بنائے ہیں، 18,000 یونیورسز۔ ایک یونیورس کی کیا بات کرتے ہو، ایک یونیورس کے اندر ہم اپنا جو سولر سسٹم ہے وہ ہمالیہ ماؤنٹ ہمالیہ، اس کے سامنے ایک سینڈ کا جو گرین ہے وہ کتنا ہوتا ہے، تو سارے ایک یونیورس کے اندر ہمارا سولر سسٹم از ناٹ ایکول ٹو ون گرین آف سینڈ، تو 18,000 عالموں کی کیا بات۔ اسی لیے 1400 سال پہلے گورنر نے سورت الفاتحہ اتاری، سورت الفاتحہ دو دفعہ اتری، ایک دفعہ مدینہ میں بھی اتری، ایک دفعہ مکہ میں اتری، اس کے لیے یہ ایسی سورت ہے کہ جس کے اوپر لکھا جاتا ہے منزل الی مکہ اور مدینہ، یعنی مکہ اور مدینہ میں اتری گئی، اور اس کا نام سبا مثانی بھی ہے، یعنی 7 آیتوں والی، اور مثانی اس کو کہتے ہیں کہ جو سیکنڈ دفعہ اتری ہو گئے، ریپیٹ ہو کے اتری ہو گئے۔ تو اس کے اندر خدا تعالیٰ نے جب یہ سورت اتاری تو اپنی صفت بیان کی کہ میں ایک عالم کا نہیں، یعنی یونیورس کا نہیں، لیکن پلورل سینس کے اندر عالمین کہا، رب العالمین،
تمام جہانوں کا رب، وہ نور اس دنیا کے اندر گائیڈنس کے لیے امام میں ہے. نبی اور امام یہ اللہ کا ہی نور ہے. تو ہمارا اسماعیلی طریقہ دیندار یہ ہے کہ ہم جب بیعت کرتے ہیں تو حضرت امام کی بیعت میں ہمارا اپنا آپ سپرد کرنے کی بات ہوتی ہے. وی سبمٹ ٹو مولانا حضرت امام رائے. وی آر میکنگ الیجنس نون ایز بیعت اور تنوع. وی سبمٹ ٹو دی ول آف حضرت امام. وٹ ایور ہی سیز اٹ از اور دین اینڈ ریلیجن. حضرت امام کا جو فرمان ہے وہی ہمارا مذہب ہے. آج اگر امام ہم کو یہ کہے کہ تم دعا مت پڑھو، ہم نہیں پڑھیں گے. اگر امام ہم کو یہ کہہ دے کہ دس منٹ بند کرو، جیسے امام سلطان محمد شاہ نے اشارہ کیا ہوا ہے، تو اس کے بعد پھر ہم دس منٹ نہیں دیں گے. آج جو دس منٹ دیتا ہے وہ آدمی ثواب لیتا ہے، مولا کی فرمان برداری کرتا ہے، اور جو نہیں دیتا وہ نافرمانی کرتا ہے اور گناہ کرتا ہے. مگر جب دس منٹ بند کرے گا مولا، تو پھر جو دس منٹ دے گا وہ گنہگار ہوئے گا. مٹیریل چیز نہیں لیکن اسپرچل چیز ہے اس کے اندر، کہ امام کا حکم کیا ہے وہ مانا جائے. تو یہ چیزیں بڑی مشکل ہوتی ہیں. مولانا حضرت امام کے حکم پہ عمل کرنا اور دھیان رکھ کے کہ یہ کام کرنے سے میرا مولا کا حکم نافرمانی تو نہیں ہوتی، یہ اسماعیلی مذہب کا ایسنس. اگر یہ بات ایک ہمارے دماغ میں آ جائے کہ حضرت امام کے حکم پر مجھے اپنی لائف گزارنی ہے، تو بس. میں نے ابھی آپ سے بات کی، امام سلطان محمد شاہ نے کچھ 60 برس پہلے ایک فرمان کیا کہ بیت الخیال کا جب ستارہ آئے تو اس میں تم گوشت مچھلی 7 دن نہ کھاؤ. بھائی اس میں کون سی تکلیف ہے؟ 7 دن گوشت مچھلی کبھی نہ کھائیں تو کیا بگڑ گیا؟ ہے کچھ نقصان ہے؟ دنیا میں کروڑوں آدمی ہیں ویجیٹیرین، اسے مچھلی کھاتے ہی نہیں، گوشت کھاتے ہی نہیں، لیکن ہم 7 دن بھی اگر امام کے فرمان سے چھوڑ نہیں سکتے تو پھر ہماری مومن پنا، ہمارا ایمان بگڑ گیا. تو پھر کسی نے یہ کہہ دیا وہ بہت پرانا فرمان ہے. اچھا پرانا فرمان ہے تو 1400 برس پرانی جو کتاب کا جو لے کے بیٹھے ہو بغل میں سینے سے لگائی، جس کو ہم قرآن کہتے ہیں، یہ کرسچن لوگ چاہے کیسے بھی ہیں لیکن 2000 برس کی چوپڑی تو سینے سے لگا کے آنکھوں پہ لگا کے آپ دیکھو ٹی وی کے پروگرام آتے ہیں بائبل کے اوپر کتنا زور دیا جاتا ہے، 2000 برس پہلے کی کتاب ہے. اور یہودیوں میں چلے جاؤ تو موسیٰ علیہ السلام کی تورات کو 4000 سال ہو گئے ہیں، 4000 سال اولڈ ٹیسٹامنٹ کو. آج تک وہ اس کو اپنی کتاب مانتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں. تو حضرت امام نے کبھی 60 برس پہلے ایک فرمان کیا تو وہ فرمان رد تو نہیں ہوا. کسی ایک آدمی نے پوچھا ہوگا کہ یا مولا میرا دانت دکھتا ہے، میں کیا کروں؟ تو فرمایا جاؤ ڈینٹسٹ کے پاس جاؤ. تو حضرت امام کہتے ہیں میں نے کسی آدمی کو کہا کہ تم ڈینٹسٹ کے پاس جاؤ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ساری جماعت ڈینٹسٹ کے پاس جا رہے. یہ فرمان 76 سٹینڈرڈ میں. تو کسی آدمی نے کہا ہوگا خداوند سلطان محمد شاہ نے فرمان کیا ہے گوشت مچھلی نہ کھانے کا، تو فرمایا تم مت کھاؤ. ہم اس کو کہہ دیا تم مت کھاؤ تو اس نے لوگوں کو بولا کہ لوگوں نے یہ فرمان چھوڑ دیا. اگر یہ فرمان ہے ساری جماعت کے لیے تو میں طریقہ بورڈ والوں کو پوچھتا ہوں کہ کیوں انہوں نے جماعت میں یہ اعلان نہیں کیا؟ دوسرے فرمان تو پڑھے جاتے ہیں مگر یہ فرمان اس ایک آدمی ہی کے لیے تھا. تو ہم اپنی مرضی سے خود کا دعویٰ کر کے ہم مذہب کے اوپر چلتے ہیں، اس لیے ہمیں مذہب میں سے روحانیت نہیں ملتی. مذہب میں سے روحانیت نہیں، کیونکہ ہم اپنی مرضی سے چلتے ہیں. اور اپنی مرضی سے چلنا، وہ جو چیز میں نے اپنی آواز سے پہلے شروع کرنے پہلے پڑھی، ایک تو قل ہو اللہ کی صورت، دوسرا اللہ ایک خصم کا میں نے پاٹھ پڑھا. اسلام دین کا جو سب سے پہلا پرنسپل ہے وہ ہے یونٹی آف گاڈ، جس کو ہم توحید کہتے ہیں. ایک اللہ ہے، کوئی دوسرا اس جیسا نہیں، نہ اس کا ماں ہے نہ باپ ہے، نہ بیٹا ہے نہ بھائی ہے نہ وائف ہے، کوئی نہیں، وہ اکیلا ہے. اس کو کسی نے جنم نہیں دیا اور وہ کسی کو جنم نہیں دیتا. اس جیسی کوئی بھی چیز کمپیئر نہیں کر سکتے
کہ بھئی یہ فلانی چیز ایسی ہے، ہم کو سفید چیز ہوتی ہے تو مثال دیتے ہیں یہ اتنی سفید ہے کہ جیسا دودھ سفید ہوتا ہے، یہ اتنا کالا ہے کہ جیسے کولکا کالا ہوتا ہے. یہ ہم کمپیریزن کرتے ہیں مگر خدا تعالیٰ سے کمپیریزن کچھ نہیں. خسم کہتے ہیں، یہ پنجابی لفظ ہے، اللہ ایک خسم. خسم کہتے ہیں ہسبینڈ کو، خسم کہتے ہیں مالک کو، سیٹ کو، جو اونر ہوئے وہ خسم ہے. سب کا خسم وہ اکیلا ہے، سب کا وہ مالک ہے، ساری دنیا اس کی ہے. وہی ہے کہ جو ہر چیز کا پیدا کرتا ہے، ہر چیز کو بلاتا ہے، بگاڑتا ہے، رکھے نہ رکھے اس کی خوشی ہے، اسی کی مرضی چلتی ہوئی ہے اور کسی کی نہیں. وہ سلطان العظیم ہے، سب کا حاکم وہی ہے. یہ خدا تعالیٰ کی توحید ہے اور وہ نور ہے. اس کا کوئی بدن نہیں، اس کا کوئی شریر نہیں، وہ نور ہے. اب وہ نور اپنی اس حالت میں کہ جس حالت کو ہم سمجھنے کے لائق بن سکے، نبیوں اور اماموں میں وہ نور اترا. اور اس کی جگہ جگہ ہم کو ساتھ قرآن شریف میں سے ریفرنسز ملتی ہیں. اور ہم اسماعیلی لوگوں کا اسماعیلی طریقے میں ہمارا یہ ایمان ہے، اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی بھاگیدار نہیں، وعدہ لا شریک لہ ہے، اور وہ صرف نور ہی نور ہے. وہ نور ہم کو ہدایت دینے کے لیے امام کے روپ میں آیا ہے. یہ ہمارا اسماعیلی مذہب کا ایمان ہے. تو توحید کیا ہے؟ خدا کی یونیٹی. جب ہم خدا کی توحید کو سمجھتے ہیں تو ہماری سب مشن، یعنی ہماری عبادت، ہماری بندگی، ہمارا طریقہ عبادت کرنے کا طریقہ، اکیلا آدمی ہوئے کہ دو چار آدمیوں کے ساتھ، کہ دس بیس ہزار آدمی مل کے بھی جب عبادت کرتے ہیں تو ان میں یونیٹی ہونی چاہیے. خیالات کی بھی یونیٹی ہوئے، شریر کی بھی یونیٹی ہوئے. شریر کی یونیٹی کیا ہوئے؟ کیونکہ یونیٹی اس کو کہتے ہیں کہ جس میں ایک ہی چیز ہوگی، دو چیزیں نہیں ہونی چاہیے، ڈویلٹی نہیں ہونی چاہیے. ہم جماعت خانے کے اندر آتے ہیں، ہمارے مذہب کی کچھ ریت رسم ہیں، ہمارے مذہب کے کچھ قاعدے قانون ہیں، جس کو ہم ٹریڈیشنز کہتے ہیں، ہم اس کو پرنالیکا کہتے ہیں، روایات کہتے ہیں اردو زبان کے اندر. ان کے اوپر ہمیں عمل کرنا چاہیے. یہ روایات، یہ ٹریڈیشن کہاں سے آئی؟ تو مکھی کنوریا نے نہیں بنائی، کسی بھگت نے، کہ کوئی بھائی نے نہیں بنائی. جو کچھ بھی بنایا گیا وہ پیروں نے بنایا، اور پیروں کو امام نے اپوائنٹ کیا کہ تم یہ چیز جماعت کو گائیڈ کرنے کے لیے کرو. اور امام اپنی فیملی میں سے ہی پیر بناتا ہے، آؤٹ سائڈ امام کی فیملی میں پیر نہیں بن سکتا. وہ امام ہی کی فیملی آج رسول ہونا چاہیے، اور شرط یہی ہے کہ وہ حضرت امام کا رشتہ دار، اس کی فیملی کا ممبر ہونا چاہیے. کہ بھلے وہ چاچا ہوئے، بھلے وہ بھتیجا ہوئے، لیکن امام کی فیملی میں سے ہی پیر بنایا جاتا ہے. بہت سے ایسے پیر تھے کہ جن کو ان کے باپ امام نے پیر کا درجہ دیا، اور بعد میں یہی پیر امام بن گئے. امام سلطان محمد شاہ پہلے پیر تھے، جو امام اور پیری جمع دونوں ساتھ رکھے. حسن علی شاہ امام بھی تھے، پیر بھی تھے. علی شاہ ماں باپ امام بھی تھے، پیر بھی تھے. شاہ خلیل اللہ امام بھی تھے، پیر بھی تھے. ایسے ہمارے بہت سے امام ہیں کہ پیر بھی تھے، امام بھی تھے. تو امام جو ہوتا ہے وہ پیر کو اپوائنٹ کرتا ہے. آج حضرت امام نے دونوں آفس اپنے پاس رکھے، وہ ہمارا شاہ بھی ہے، ہمارا پیر بھی ہے. اور اسی طریقے سے شاہ جو ہے وہ مالک ہے، وہ سلیٹ ہے، وہ ختم ہے. اور جو پیر بناتا ہے وہ اس کا درجہ اس کے نیچے ہوتا ہے. پیر کا درجہ امام سے نیچا درجہ ہے. اس طرح سے پیر کو ہم ماتا کے روپ میں، ماں کے روپ میں، میٹرنل حالت میں لیتے ہیں، اور شاید حضرت امام کو ہم فادرلی پیٹرنل حالت میں لیتے ہیں. تو مولانا حضرت امام جب ہمیں دعا شیش تعلقے میں بھیجتا ہے یا خود آ کے دیتا ہے، تو کہتا ہے میں تم کو مات پتا طریقے پیٹرنلی میٹرنلی میں تم کو دعا سیکھ لیتا ہوں. کیونکہ حضرت امام ہمارا روحانی پتا بھی ہے، ہماری روحانی ماتا بھی ہے، شاہ اور پیر دونوں اس کے پاس ہیں. تو ہماری روایات، ہماری پرنالی کا، ہماری ٹریڈیشن پیروں نے بنائی ہے. جبھی پیر کا میرا مطلب کہ امام کے روپ میں بھی اگر ہوتا ہے
तो पीर के रूप में वो चीजें बनाता है। तो बड़ी उम्र का आदमी अभी मुझको ऐसा नहीं नजर आता कि जो आज से 85 वर्ष पहले जंजीबाद में रहता होगा, लेकिन मेरे पास ये तमाम लिखे हुए चीजें हैं और बहुत उन सोर्सेज में से कि जिन्होंने अपनी आंखों से देखा है। मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह दातार 1899 में पहली मुसाफरी सुल्तान मोहम्मद शाह की उस वक्त 22 वर्ष की 22 ईयर्स की एज थी, जंजीबार आए। मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह उस वक्त जंजीबार और मेन लैंड के ऊपर थोड़ा रहे, 2 महीने साथ में निकाले। इन 2 महीनों में मौला लगभग 1 महीना जंजीबार में गए। उस जमाने में जंजीबार सारे अफ्रीका की जमातों में सेंट्रल जमात थी, सबसे बड़ी जमात थी। वो जमाने में 1899 के अंदर 6 से 6.5 हजार इस्माइली जंजीबार में रहते थे और इतनी बड़ी जमात और किधर भी नहीं थी। तो मेरा 1 महीना ठहरे, पहले तो धार्मिक काम काज पूरे किए और फिर एक दिन सब मुखी को कहते हैं, मुखी जमात को कहना नहीं लेकिन मैं शाम को दुआ के वक्त में आऊंगा, खुदा मैं कुर्सी रखूं क्या? फरमाया नहीं, मैं आ जाऊं फिर कुर्सी रखना, नहीं तो जमात को पता लगेगा। माँ बाप दुआ शुरू हुई पहली दुआ और उसके अंदर ही माँ बाप चलाया। मौला के साथ चमरिया हाजी नजर अली थे और मुखी ने कह छोड़ा था एक दो वॉलंटियर्स को कि देखो मैं जब इशारा करूं तो मौला की कुर्सी ले आना। तो वो जरा समझ भी गए, मौला आए फौरन कुर्सी लेके आई, जमात में जरा गड़बड़ हो गई। तो मौला आके आराम से बैठ गए। बिल्कुल ऐसा ही एक वाकया किगाली के अंदर हुआ था। सुल्तान मिशनरी उस वक्त हाजिर थे, कुछ किगाली के लोग भी मुझे नजर आते हैं। मौलाना हाजर इमाम किगाली के अंदर आए तो पहली दुआ शुरू हो गई थी। माँ बाप आके कुर्सी के ऊपर बैठ गए, दुआ खत्म हो गई तो मुखी को जो खाना वादान करनी चाहिए थी उसकी जगह हाजिर इमाम ने खाना वादान फरमाई। सुल्तान मोहम्मद शाह आके बैठे, मौलाना जमात को खाना वादान फरमाई, दुआ पेश फरमाई। फरमाया मैंने मुखी को कहा था मैं आऊंगा, लेकिन जमात को इसलिए नहीं कहा कि सारी जमात फिर तकलीफ लेके आएगी, किसी को काम होगा तो। मैं तुम्हारी क्रियाकर्म, तुम्हारी रीत रस्म, तुम्हारी मजहबी काम काज देखना चाहता हूँ। तो हाजिर इमाम थोड़ा थोड़ा थोड़े दिन पहले रोज आवे और जमात का सब काम काज देखे। फिर माँ बाप कुछ दिन नहीं आए और फिर माँ बाप 7 दिन तक एवरी नाइट आए और माँ बाप ने जमात के अंदर सुधारा वधारा किया। उस वक्त हमारी जो गांधी होती थी, आज जिस तरह बहुत से हिंदुस्तान की जगहों के अंदर दो द्वार के बीच में नांदी होती है, उधर भी ऐसा ही था। तो इमाम ने फरमान किया कि तुम आज से ये नांदी दो द्वार के बाद करो, क्योंकि जिसको जाना है नांदी नहीं लेनी, वो चले जा रहे। तब से 1899 से अफ्रीका के अंदर हमारी जो नांदी है तो इमाम जमान को हम मेहमानी खिलाते हैं, अपने घर से लेके आते हैं, ये नांदी मेहमानी है। लफ्ज नांदी तो यूं ही शुरू हो गया, अरबी जबान के अंदर नांदी कहते हैं जो नांदी करने वाला है ना ऑक्शनियर, उसको नांदी कहते हैं। तो उस जमाने से हमारे अंदर दो दुआ के बाद नांदी शुरू हुई। हम भी हिंदुस्तान की तरह, आप पाकिस्तान की तरह, वहां उस वक्त तक खड़े होकर जो तस्वीर निकाली जाती है दो दुआ के बाद होती थी। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने बदल के पहली दुआ के बाद की। ऐसे बहुत से चेंजेस किए, मैं हर एक चेंज का यहाँ जिक्र करने की जरूरत नहीं समझता, मेरी वाजों में थोड़ा थोड़ा बहुत जिक्र हो चुका हुआ है। तो मेरा कहने का मकसद ये था कि पीर और इमाम, शाह पीर का इसी का यह हक है कि जमा खाने के अंदर हमारी मजहब की रिवायात ट्रेडिशन में कोई भी फेरफार करे। 2 बरस पहले हजर इमाम ने दर सलाम के अंदर आके ये बिल्कुल क्लियर कट फरमान कर दिया कि देर इज नो चेंज इन अवर तरीका एंड इफ देर इज एनी चेंज इट इज माई प्रेरोगेटिव। इमाम फरमाया कोई चीज को कोई भी आदमी चेंज नहीं कर सकता, न कोई प्रेसिडेंट, ना कोई तरीका, ना कोई मुखी, ना कोई कमरिया। इमाम का हुक्म होना चाहिए, वही हमारा मालिक है। तो मैं तौहीद की बात करता था। तौहीद में
خدا کے نوری حالت کو اپنے دل کے اندر اتارنا چاہیے کہ اللہ ہے وہ نور ہے. ہم جب مولانا حضرت امام کو دیکھتے ہیں ظاہری حالت میں تو اس کا بدن ہے, ہاتھ پاؤں وغیرہ ہے, مگر اس بدن کے اندر نور ہے. اس لیے یہ بدن تمام دنیا کے 6 بلین آدمیوں میں سے سب سے, 6 بلین صرف آدمی ہی نہیں لیکن ہوا, پانی, پتھر, جھاڑ, ونسپتی, پہاڑ, جو کچھ بھی کریشن کے اندر ہے اس میں بیسٹ میں بیسٹ, اتم میں اتم, اعلیٰ درجے کا اگر کوئی بدن ہے تو وہ امام کا بدن ہے. امام کا بدن خدا نہیں ہے لیکن اس کے اندر الہی نور ہونے کی وجہ سے امام کا جو بدن ہے وہ تمام کریشن میں سب سے اونچا ہے, کیونکہ اس میں نور ہے. اس نور کی پہچان تو ہمیں بیت الخیال میں ملے, لیکن ظاہری حالت میں مولانا حضرت امام کا جو بدن ہے وہ تمام کریشن میں بیسٹ اور اعلیٰ ہے. اس لیے جب وہ ہاتھ لگاتا ہے تو وہ اللہ کا ہاتھ لگتا ہے, جب وہ خانہ ودان کہتا ہے تو اللہ کی خانہ ودان ہے, وہ جب راضی ہوتا ہے تو خدا راضی ہوتا ہے, اور وہ ناراض ہو گیا تو خدا ناراض ہوتا ہے. اس میں اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے. کچھ عرصہ ہوا میں نے ایک چھوٹی سی ہسٹوریکل اسٹوری سنائی تھی, میں پاس میں سنا جاتا ہوں, اس کی ڈیٹیلز نہیں لیتا. محمود غزنوی افغانستان کا بادشاہ تھا, آج سے 1000 سال پہلے کی بات کرتا ہوں. ایک دفعہ شکار کے اوپر نکلا, تھوڑے آدمی ساتھ تھے لیکن کسی ہرن کے پیچھے پڑا, وہ لوگ پیچھے رہ گئے, یہ گم ہو گیا. گھومتے گھامتے یہ واپس آتا تھا, شام کا کچھ وقت تھا یعنی ابھی تک اندھیرا نہیں ہوا تھا, تو دیکھا شہر کے نزدیک باہر لکڑیوں کا ایک گٹھا بندھا ہوا ہے, بندل, ایک گدھا کھڑا ہے اور ایک بوڑھا آدمی کھڑا ہے. گھوڑے پہ بیٹھے بیٹھے آہستہ آہستہ چلا آتا تھا, جب انہیں نزدیک آیا تو وہ بوڑھا سمجھا کہ یہ کوئی سپاہی ہے, کوئی سولجر ہے, اس کو سلام کیا. کہتا بیٹا میری مدد نہیں کرے, یہ نیچے اترا. کیا بابا کیا بات ہے, یہ گٹھا بہت وزندار ہے, مجھے ہاتھ دو تو گدھے کے اوپر رکھی, گدھے پہ رکھ دیا. اب یہ پاؤں سے چلتا رہا بوڑھے, اتنی عمر میں اتنی تکلیف رہتے ہو, آنکھوں میں آنسو آتے, کہتا بیٹا کیا کروں, اس کو پتا نہیں ہے بادشاہ ہے, کیا کروں, میرا لڑکا گزر گیا, چھوٹے چھوٹے بچے چھوڑ گیا, اب ان بچوں کو پالنا تو ہے, اب اس عمر میں مجھے یہ محنت کرنی پڑتی ہے اور بھیک مانگنا اسلام کے اندر منع ہی ہے, میرا کوئی نہیں ہے, چلو خدا روزی دیتا ہے. بس ایسی باتیں کرتے کرتے تو بادشاہ نے پوچھا تو یہ تیرے کو کتنے میں یہ بیچو گے, کیا مال ملے گا, کہتے یہی کوئی 4-6 آنے مل جائیں گے, اپنا پیٹ ایک کر کے روٹی ملے تو بھی شکر. بس بادشاہ تو گھوڑے پہ بیٹھ کے اس کو سلام کر کے چلا گیا. گام کے دروازے پہ پہنچ کے اس نے اپنی نشانی بتائی تو وہ جو ادھر سولجر کھڑا تھا اس نے سلام کیا, اس کو حکم کیا کہ پیچھے ایک بوڑھا آتا ہے اس کو پکڑ کے میرے دربار میں پیش کرو, میں اسپیشلی آتا ہوں دربار میں. وہ سمجھا کہ بادشاہ نے حکم کیا ہے تو یہ بوڑھے نے شاہی باغ یا جنگل میں سے لکڑیاں کاٹی ہیں لائسنس کے بغیر, تو اس کو بوڑھے کو پکڑا, بہت دنگ آتی تھی اس کی تو عادت ہوتی تھی, تو بیچارہ روئے کہ بیٹا آدھے پیسے تیرے تھے مجھے چھوڑ دے, میرے بچے بھوکے مرتے ہوں گے, اب بادشاہ کا حکم وہ مرتے سے چھوڑے. لے گیا روتے ہوئے بوڑھے کو, بادشاہ کو اسپیشلی ڈریس پہن کے امیر وزیر کو بلا کے تخت پہ بیٹھ گیا, اس کو پیش کیا گیا. بادشاہ نے دیکھا بوڑھا تو وہی ہے, روتا تھا, تو بوڑھے کو پوچھا کہ لکڑیاں کہاں سے لائے ہو, سب میں لکڑیاں باہر سے لایا ہوں, میرے پاس کوئی لائسنس نہیں ہے, آپ کی ملکت ہے, آپ میرے کو معاف کر دو. بہت آدمی سی چیز ہم یہ نہیں پوچھتے کہ لکڑیاں تم لائے ہو نا, یہاں لایا ہوں, لکڑیاں بیچو گے, کچھ ابھی بیچو گے کی بات کی تو بوڑھے کو وہ لائسنس نہیں ہے, وہ چیز تو نکل گئی, لکڑیاں بیچو گے دل میں دھارس ہوئی, آواز پہچان کے کہنے لگا کہ یہ وہ سولجر تو نہیں کہ جس نے لکڑیوں کے رکھنے میں مدد کی. کہاں سب بیچوں گا, کیا قیمت ہے, کہتے ایک لکڑی کی 1 سونا مہر. بادشاہ نے پناہ کی غصہ کیا, امیر وزیر بگڑے,
کیسے چار چھ آنے کی لکڑیاں بیچتے ہو؟ بات ایسی ہے بادشاہ سلامت، یہ لکڑیاں وہ نہیں ہے کہ جو چار چھ آنے میں بکتی ہیں سرکار، یہ وہ لکڑیاں نہیں ہیں۔ تو ان لکڑیوں میں کیا ہے؟ ان لکڑیوں کو بادشاہ کا ہاتھ لگا ہے، اس لیے میں ایک ایک لکڑی ایک سونا مہر سے بیچوں گا۔ بادشاہ اتنا خوش ہوا، تو اس نے بادشاہ کی قدر کتنی تھی کہ جس سے بادشاہ کا ہاتھ لگ جائے وہ قیمتی ہو جاتی ہے۔ اس نے کہا حکم دیا اس کو سونا مہر گن دو، اور کہا آج سے تم کام نہیں کرنا، اس کا وظیفہ باندھ دیا۔ یہ فارسی لٹریچر کے اندر یہ کہاوت ہے۔ کہنے کا مقصد یہ لیا گیا ہے کہ اگر دنیا کے کسی بادشاہ کا ہاتھ کوئی شے کو لگ جاتا ہے تو اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے۔ حضرت امام جب کسی کو ہاتھ لگاتا ہے تو وہ ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہے، وہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ یہ توحید کا ایک نقطہ ہے کہ خدا تعالیٰ بالکل اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، کوئی بھاگیدار نہیں، مگر امام جو ہے وہ اس کا بھاگیدار نہیں ہے، وہ خود نور ہے اس کا۔ ہم نے حضرت امام کو کبھی بھی اللہ کا بھاگیدار نہیں کہا، ہم اسماعیلیوں نے کبھی شرک نہیں کیا، ہم خدا ہی کو خدا مانتے ہیں، اللہ ہی کو اللہ کہتے ہیں، وہ نور ہی نور ہے، اس کا کوئی بدن نہیں، اس کا کوئی رنگ نہیں، اس کی کوئی روپ نہیں، کوئی میٹیریل وستو نہیں ہے کہ ہم اس کے ساتھ اس کی بھاگیداری کر سکیں۔ وہ اکیلا ہے، وہ نور ہی نور ہے۔ تو زندہ یہ توحید کا پہلا سبق ہے کہ ہم حضرت ایمان کی اس نوری حالت کو، کنڈیشن کو اپنے ایمان کا حصہ پارٹ بنائے، بلکہ ہمارا ایمان اسماعیلی طریقے کے اندر اس سے نبھا گیا کہ حضرت امام ہے وہ خدا کا نور ہے، اب جو وہ فرمان کرتا ہے وہ الہی فرمان ہے۔ ہماری روایات، ہماری ٹریڈیشن، جماعت خانے کے اندر اٹھنا بیٹھنا، یہ تمام کریا کرم حضرت امام کو سب کچھ معلوم ہے، لیکن مجھے توحید کے متعلق کچھ اور بھی کہنا ہے جو میری جماعت، میری قوم، میرے بھائی، میرے بہنیں سوچتے نہیں، سمجھتے نہیں۔ مذہب کے متعلق توحید یہ ہے کہ ساری جماعت ایک یونٹ بن جائے۔ جب ہم اکیلے گھر پہ کوئی عبادت بندگی دعا پڑھیں تو بالکل اپنی مائنڈ کو، اپنے خیال کو، اپنی روح کو، اپنے دل کو، اپنے بدن کو ایک یونٹ بنا ڈالو، شریر کو بھی، دل کو بھی، من کو بھی، خیالوں کو بھی اور روح کو بھی۔ میں نے من اور خیال دو الگ چیزیں کی ہیں، اور یہ حقیقت میں دو جڑی چیزیں ہیں۔ من اور ہے، خیال اور ہے، مگر یہ سب کے سب ایک یونٹ بن جائے، پھر آپ عبادت کرو، دیکھو کتنا مزہ آتا ہے، دیکھو آپ کو کیا ملتا ہے، دیکھو آپ کے اندر کتنی انرجی آتی ہے، دیکھو آپ کو وہ چیز کی سمجھ آئے گی جو پہلے نہیں جانتے تھے۔ یہ یونٹی جماعت خانے کے اندر تو خصوصاً طور پہ ہونی چاہیے۔ جماعت خانے کے اندر ہمارے اندر وہ یونٹی ہے نہیں، بلکہ جس یونٹی ہے، جس آرگنائزیشن ہے، جب ہم دعا پڑھتے ہیں کوئی ہاتھ اٹھاتے ہیں، کوئی نہیں اٹھاتے، جب ہم تصویر نکالتے ہیں کوئی ہاتھ اٹھاتے ہیں، کوئی نہیں اٹھاتے، ہم جماعت خانے کے اندر ہم بیٹھتے ہیں، ہمارے بیٹھنے کی بھی کنڈیشن جو ہے وہ سب سلیقے جیسی نہیں، کسی کے ہاتھ دعا کے اندر گود میں ہی پڑے ہوتے ہیں، کوئی سجدہ کرتا ہے، کوئی نہیں کرتا، کوئی آدمی دھیان سے باہر ہوتے ہیں اس لیے سجدہ ہو گیا اس کو پتہ بھی نہیں لگتا، کیونکہ اس کی آنکھیں شاید بند بھی ہوں، دوسرے نے سجدہ نہیں کیا، خیال باہر ہونے کی وجہ سے اس نے سننے والے کو فالو کرتے ہی نہیں، دعا پڑھانے والے کو فالو کرے ایک ایک شبد کے اوپر اور سمجھ کے، تو ہمارے اندر وہ سب چیزیں بھی آئیں۔ تو ہماری جماعت کے اندر نہ تو ساری جماعت ایک ہی وقت سجدہ کرتی ہے، نہ ساری جماعت ہاتھ اٹھاتی ہے، اور اٹھاتے ہیں تو کوئی ادھورے اٹھاتے ہیں، کوئی نیچے پڑے ہوتے ہیں، کوئی گود میں ایسا ہاتھ کر لیتے ہیں، اس لیے کوئی بھی یونٹی نہیں جس یونٹی ہے ہماری جماعت کے اندر۔ اسی طرح سے جب ہم کھڑے ہو کر عبادت کرتے ہیں یعنی تسبیح نکالتے ہیں تو کسی کے ہاتھ یوں ہی پڑے ہوتے ہیں، تو یوں باندھتا ہے، تو یوں باندھتا ہے، جس طرح اس کی خوشی پڑے۔ تو ہمارا طریقہ کیا ہے؟ ہمارا طریقہ یہ ہے دینداروں کہ ہم کراس لیگز کر کے بیٹھتے ہیں۔ ہم کو ہمارے پیروں نے جماعت خانے کے اندر عبادت کے لیے یہ طریقہ سکھایا گیا ہے۔ ہاں جب آپ نماز پڑھو تو گھٹنے کے اوپر بیٹھو، دو پاؤں پیچھے رہیں گے، مگر جماعت خانے کے اندر
ہمارا طریقہ یہ ہے, یہ صوفیانہ طریقہ ہے کہ کراس لیگز بیٹھتے ہیں جس طرح عام طور پہ ہم بیٹھتے ہیں. دوسرا ہمارا طریقہ یہ ہے کہ کوئی آدمی کا بدن موٹا ہوتا ہے, کوئی پتلا ہوتا ہے, سجدہ زمین تک ہونا چاہیے مگر بدن کی کمزوری کی وجہ سے کبھی ہم زمین تک نہیں پہنچ سکتے. تو جتنا نیچے جا سکتے ہو اتنا, بھلے کمر کو تھوڑا دکھاوا بھی ہوئے لیکن اپنا سر جتنا نیچے کر سکتے ہو اتنا نیچے کرو, اور یہ خیال کر کے کہ آپ حقیقت میں سجدہ کر رہے ہو اور زمین آپ کی ناک اور پیشانی کو لگتی ہے, یہ نیت خدا قبول کرتا ہے. اور جہاں جہاں ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں تو رسول اکرم فرمایا اپنے قلب کے سامنے, دل کے سامنے ہاتھ رکھو دعا کے لیے. ہمارا دل جو ہارٹ ہے اس کے سامنے ہماری دعا کے ہاتھ ہونے چاہیے. ایسا نیچے پڑے ہوئے ہیں تو رسول اکرم کا فرمانا پورا نہیں ہوتا. ہم اپنے قلب کے سامنے اپنے ہاتھ رکھتے ہیں, اس طرح ہماری دعا ہونی چاہیے. اور پھر جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو اسماعیلی طریقہ عبادت کے اندر کھڑے ہو کے قرض نکالنے کا, تو وہ یہ ہے کہ ہمارے رائٹ اور لیفٹ ہینڈ ہماری بغل کے پاس ہوئے, یعنی ہم اپنے سینے کے اوپر اپنے دو ہاتھ باندھتے ہیں. بہت موٹا آدمی ہے کبھی اس طرح نہیں کر سکتا, تو کم از کم ایسا ضرور رہ لے کہ اس کو دونوں ہاتھ لیفٹ ہینڈ رائٹ سائڈ پہ آ جاوے, رائٹ ہینڈ لیفٹ سائڈ پہ آ جاوے, اور ہماری جو ایلبوز کو ہیں یہ دونوں ہاتھ وہاں تک پہنچنے چاہیے. یہ ہمارا طریقہ ہے. مولانا اسد علی شاہ ماں باپ نے آج سے لگ بھگ 125 سال پہلے سماج کے مکھی کمڑیا کے ساتھ ایک فوٹو نکلوایا تھا. آپ کبھی وہ فوٹو دیکھو, مولانا اسد علی شاہ ماں باپ ایسے ہیں اور یہ مکھی کمڑیا پیچھے ایسے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں. ہمارا طریقہ یہ ہے. ہم کو چھوٹپن سے بچوں کو یہ چیزیں سکھانی چاہیے کہ ہم کو اپنے طریقے کے اوپر عمل کرنا ہے. اگر جماعت خانے کے اندر ہماری ظاہری پوزیشن بھی ایک یونائٹیڈ نہیں ہے, آرگنائزڈ نہیں ہے, تو روحانی چیز کا کیا کہنا. تو میں آپ کو عرض کرتا تھا کہ ہماری جماعت کے اندر نہ بیٹھنے کی یونٹی ہے, نہ ہاتھ اٹھانے کی یونٹی ہے, نہ سجدہ کرنے کی یونٹی ہے, نہ شاد و دیدار کی یونٹی ہے, نہ ادھر پنجا دینے کی ڈیوٹی ہے. کوئی پنجا جب دیتا ہے تو کوئی انگلیاں ایسا ٹچ کر لیتا ہے تو پنجا ہو گیا, اور کوئی آدمی حیض اندا کرتے ہیں تو ایسا ہی خالی بیٹھے بیٹھے تھوڑا سا سر ہلا دیا. ارے بھی آپ جب شاد و دیدار لو تو آپ کا انگوٹھا رائٹ ہینڈ کا آپ کا تھم سامنے والے کے تھم کے نیچے آنا چاہیے. چھوٹی چھوٹی باتیں سکھانے کی ضرورت اس لیے پڑتی ہے کہ جماعت کے اندر یہ چیزیں بھلائی جا رہی ہیں. اپنا انگوٹھا دوسرے سامنے والے کے رائٹ ہینڈ کے تھم کے نیچے انگوٹھے سے انگوٹھا لینا چاہیے. یہ ہے شاد و دیدار, آنکھوں میں آنکھیں ملا کے اپنے دل کے اندر اس کے لیے محبت کے اظہار کر کے اس کو ہنس کے کہو شاد و دیدار, یعنی میں دعا کرتا ہوں مولا تجھے دیدار دے دے. اور وہ سامنے کہتا ہے شاد و دیدار, میں بھی دعا کرتا ہوں مولا تجھے دیدار دے دے. کیسی چیز ہے, ہم ایک دوسرے کے لیے دیدار کی دعائیں مانگتے ہیں اور پنجا دیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے دینداروں, جو فزکس جانتے ہیں لوگ, آج کل ہماری جماعت کے اندر بہت سے پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ ہیں, فزکس کے اندر ایک طریقہ ہے جس کا اپنے بدن کی حالت کا بھی خیال کرتے ہیں, اور اپنے بدن کی حالت کو ہم ادھر ہائیجین میں بھی لے جاتے ہیں. لیکن ہمارے بدن میں, فزکس یہ کہتا ہے کہ ہمارے بدن کے اندر الیکٹریسٹی ہے, ہمارے بدن کے اندر میگنیٹزم ہے, ہمارے بدن کے اندر سے ویوز نکلتی ہیں, ہماری جو تھاٹ ویوز بھی ہیں اور ہماری میگنیٹک ویوز بھی ہیں. یہ ویوز ہم بائی فورس بھی باہر نکال سکتے ہیں. انہی ویوز کو بہت ٹرین دینے کے بعد تو ہم کیا کر سکتے ہیں کہ اپنی تھاٹ ویوز ایک دوسرے کو بھیج سکتے ہیں. ٹیلی پیتھی, ہزار مائل دور آدمی بیٹھا ہے, آپ اپنے وچاروں کو ٹریول کروا کے ادھر تک بھیج سکتے ہو, اٹس اے میٹر آف سیکنڈ. تو ہمارے بدن کے اندر سے تین جگہ ہیں جو ٹرانسمٹ کرتی ہیں, ہماری انٹرنل تھاٹس یا ہماری نیت یا ہمارا خیال, ہماری میگنیٹزم, ہماری الیکٹریسٹی, ہماری اسپرٹ. تین ہمارے بدن میں تین ٹرانسمیٹنگ اسٹیشن ہیں. ایک ہماری آنکھیں ہیں,
دوسرا ہمارے لپس ہیں جس میں سے آواز نکلتی ہے اور ساؤنڈ ویوز نکلتی ہیں، اور تیسرا ہمارے ہاتھ کی پام ہے۔ جنہیں زمانے میں بھی آج بھی جو بزرگ جو اسپرچل آدمی ہوتے ہیں وہ اپنے ہاتھ کا پورا کرتی اور سگنیفیکینس ہے، مگر اگر ساری جماعت یہ کرے تو یونیٹی پیدا ہو جائے، اس میں کمبشن پیدا ہو جائے، مگر جب کمبشن نہیں ہوتی تو انرجی ویک ہوتی، اور کمبشن میں چھوٹی سی انرجی بہت بڑی طاقت لے آتی ہے۔ ہماری گاڑیوں کے اندر کمبشن کے انجن چلتے ہیں، لیکن سارے کے سارے لوگ مل کے جب ایک کنڈیشن اور توحید اور یونیٹی میں چلتے ہوں تو دینداروں اس وقت ہماری جماعت کی حالت ایسی ہی ہو جائے گی تو جیسی امام چاہتا ہے۔ ہماری ناندی، ہمارا گھٹ پاس کا پینا، اس میں بھی ہماری سب کی یونیٹی ایک طریقے نہیں۔ کوئی ایک آدمی خاص طور پہ بچوں میں بھی دیکھا ہے، میں تو نالج ایجوکیشن کی بات ہے، لیفٹ ہینڈ سے پیالی نکال کے رائٹ ہینڈ سے ایسا ایک منہ ایک ہاتھ سے پی لیا، جیسے تم گلاس میں پانی ڈال کے پیتے ہیں۔ نیاز پانی نہیں ہے، یہ نور ہے۔ نیاز کو تو بہت نام دیا گیا گنتیوں نے، اس کو امی کہا گیا، اس کو نور کہا گیا، اس کو پاول کہا گیا۔ پاول کہتے ہیں پاک کرنے والی چیز کو، تو نیاز سے تو بہت سے نام ہے۔ اب صفا کہا گیا، نیاز مولا نے خاص طور پہ مہربانی کر کے دیا ہے۔ ہر روز صبح کے وقت اور شام کو ہم مہینے کے اندر 5 دفعہ نیاز پیتے ہیں، ہر جمعے کو ہر جمعے رات کو۔ اپنے رائٹ ہینڈ سے پیالی اٹھائی جائے، لیفٹ ہینڈ سے پکڑ کے رائٹ ہینڈ کی پام پہ رکھ کے لیفٹ ہینڈ نیچے رکھو، یہ ادب کی نشانی ہے، اس کا مارک آف ریسپیکٹ ہے۔ اور پھر ہم اس کو فرمان کر کے پیتے ہیں کہ میں اس لیے پیتا ہوں کہ فرمان ہے، تو برکت فرمان کی، طاقت فرمان کی ہے۔ اور جو پاٹ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے اس کا یہ فرض ہے کہ ادھر ادھر نہ دیکھے، باتیں نہ کرے، وہ ہر پینے والے کے فرمان سے کہے۔ کیا کہے؟ ہم جب کہتے ہیں ہر زندہ، وہ کیا کہتا ہے؟ کارن پائے، فرمان کر کے پینا، لیکن فرمان پہلے بولو اور پھر کہو ہر زندہ، تو وہ جواب دیتا ہے کارن پایا۔ یہ بھی نور موجود ہے اور ادھر حاضر ہے۔ سکریت لی جاتی ہے تو سکریت کا بھی ادب آداب آپ خود ہی سمجھ لو، ہمیں کتنا کرنا چاہیے۔ سکریت تو بڑی نعمت ہے، سکریت تو برکت ہے۔ آپ کبھی جاؤ چرچ میں، ایک چھوٹا سا چمچا یا چمچی وہ ہولی واٹر کا لے کے اس کو ٹچ نہیں کرنے دیتے، بولے تم منہ کھولو تو اس کے منہ میں ڈال دیتے ہیں۔ کوئی بھی آدمی اپنے ہاتھ سے نیاز نہیں پیتا چرچ کے اندر، تو جو پادری یا جو ادھر آدمی آرگنائزر ہے وہ سب کے منہ کھول کے ان کے منہ میں نیاز ڈالے گا، کیونکہ وہ ایسی پاک چیزیں دوسرے کو آدمی نہیں دیتے۔ مگر ہم حضرت امام کے روحانی بچے ہیں، ہم خود ہی اٹھا کے اس کی رحمت اور برکت سے یہ نور کو ہم پیتے ہیں۔ مولانا علی شاہ نے بات فرمایا کہ یہ تمہارے دل کو صاف کرنے والی چیز ہے۔ علی شاہ محمد کا ایک فرمان ایسا ہے کہ اگر تمہارا ایمان کامل ہے تو جس طرح کولتا جل کے سفید ہو جاتا ہے، اس طرح یہ نیاز پینے سے تمہارے اندر کی برائیاں جل کے سفید ہو جائیں گی، مطلب تمہارا دل پاک ہو جائے گا۔ نیاز، یہ نیاز جب اٹھاپن کی دعا ہو جاتی ہے تو پھر آب صفا یعنی صاف کرنے والا پانی وہ آب شفا بن جاتا ہے، بیماری دور کرنے والا۔ اگر خدا نہ خواستہ کسی کو کچھ بیماری ہے اور اگر اس کا اعتقاد ہے تو اٹھاپن کی دعا کے بعد جو نیاز ہے وہ پیا کرو، اور نیت کرو یا مولا تیرے فرمان سے میں یہ آب شفا پیتا ہوں، یہ بیماری میری دور کر دے۔ اسی دن شاید دور نہیں بھی ہوگی، مگر روز پیتے رہو، انشاءاللہ ضرور فرق ہوئے گا۔ اگر آپ ایسا نہ سمجھو تو میں گپ مارتا ہوں، تو آپ کو میں کہوں کہ یہ نیاز جو اٹھاپن کے بعد ہے، اس کو پلانے سے، 40 دن پلانے سے، میں نے ایک نہیں بتا اوقات آدمیوں کے جن نکالے ہیں، جن جنہوں نے پکڑا ہوگئے ان کو میں نے یہی کہا کہ تم صبح یہ نیاز کیا کرو ہر روز، اور ماشاءاللہ وہ جن دور ہو گئے، ان کے نام تھا بھی میرے پاس۔
اتحاد ہونا چاہیے, اور وہ جو خدا کی توحید یونٹی ہے ہماری عبادت میں, ہمارے خیالوں میں, اور خاص طور سے سماج کے اندر. ہم پہلے کہا کرتے تھے اکمن سے اللہ میرے, دعا سے پہلے مجھے پکارا کرتے تھے اکمن سے اللہ میرے, یعنی ایک من ہو جاؤ, یونائٹیڈ ہو جاؤ. تو ہمارے مذہب کی یہ خوبیاں ہر لہجہ, ہر چیز میں, ہر روایت میں کچھ نہ کچھ ہیں. اس لیے دنداروں, جو کچھ بھی کام کرو ساری جماعت کے ساتھ مل کے ایک ہی اپنی پرنالی کا کے اوپر چلا جائے تو اب جماعت میں یونٹی اور روحانی شکتی پیدا ہوگی. تو اللہ حضر امام آپ کے اوپر راضی ہوئے, اپنی عبادت اندر بھی قبول کرے, مولا آپ کو اپنا نور عطا کرے, مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے, مولا آپ کی مشکلیں دور کرے, مولا حقیقتی سمجھ دے, مولا اپنی معرفت دے, مولا اپنی روحانی اور دنیا کی ظاہری باطنی بخششیں عطا کرے. مولا حضر امام ایمان کی سلامتی دے دے, ایمان کو درست رکھے, ایمان بڑھاتا رہ لے, نعمتیں بڑھاتا رہ لے, خوشیاں بڑھاتا رہ لے, برکتیں بڑھاتا رہ لے, آپ کی جان میں, مال میں, آل اولاد, آبرو, عزت, روزی روزگار سب درستی میں رکھ دے, ظاہر باطن دیدار نصیب کرے. آئے